نبی رہ گئے کلی، پیغمبر نے کپڑے بدلنے شروع کر دیے، اپنی جوتی علی کو پہنا دی، علی کی جوتی خود پہن لی، اپنی ابا علی کو دے دی، علی کی ابا خود پہن دی، اپنی قبا علی کو پہنائی، علی کی قبا خود پہنی، اور جیسے ہی خیمے سے نکلے اپنی دستار علی کے سر پہ رکھی، علی کی دستار اپنے سر پہ رکھی۔ میں ہاتھ جوڑ کے اس مرکزی اجتماع میں پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھتا ہوں، یا رسول اللہ، جوتی اندر بدلی تھی، ابا اندر بدلی تھی، قبا اندر بدلی تھی، یہ پگڑی باہر کیوں بدلی؟ عجب نہیں پیغمبر کہے میرے بعد جھگڑا میری جوتی پر نہیں ہے، ابا پر نہیں ہے، قبا پہ نہیں ہے، جھگڑا دستار پہ ہے۔ بھرے مجمع میں علی کو ودا کے بعد